اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین فتنہ دجال سے ہم سب واقف ہیں دجال کون ہے دجال کی نشانیاں کیا ہیں ان سب پر مبنی آج ہم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے ناظرین دجال کے بارے میں مسلمانوں میں مختلف رائے پائی جاتی ہے ایک گروہ کا کہنا ہے کہ دجال فی الواقع ایک آدمی ہی ہوگا جبکہ دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ دجال کسی عالمگیر نظام کو ظاہر کرتا ہے آخر دجال ہے کون اسلام میں دجال کا ذکر احادیث میں ملتا ہے اسی طرح ناظرین عیسائیوں میں اینٹی کرسٹ کا تصور پایا جاتا ہے یہ تصور قریب قریب ویسا ہی ہے جیسے احادیث میں ذکر آیا ہے جبکہ یہودی بھی اپنے کسی عظیم بادشاہ کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں دنیا میں عظمت دلائے گا یہاں پر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ دجال نامی آدمی کا تصور صرف اسلام تک محدود نہیں بلکہ دنیا کے تین بڑے مذاہب میں یہ تصور پایا جاتا ہے کہ کوئی آنے والا ہے ناظرین دنیا کے تین بڑے مذاہب میں ایک جیسی بات کا تصور پایا جانا کہ کوئی آنے والا ہے یہ ایک معمولی بات نہیں ہے یہ بہت بڑی بات ہے ویسے بھی احادیث میں آیا ہے کہ ہر پیغمبر نے اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈرایا ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی تم کو دجال سے ڈراتا ہوں اور ہر پیغمبر نے اپنی امت کو اس سے ڈرایا ہے مگر میں اس کی ایک نشانی تم کو بتا دیتا ہوں جو کسی پیغمبر نے اپنی امت کو نہیں بتائی ہوگی وہ نشانی یہ ہے کہ وہ مردود ایک آنکھ سے کانا ہوگا ناظرین دجالی فتنے کے تین مراحل ہیں پہلا مرحلہ حق و باطل اور سچ اور جھوٹ میں فرق اور پہچان ختم ہو جائے گی پھر باطل کو حق اور جھوٹ کو سچ باور کروایا جائے گا اور اس کے بعد باطل پر بالجبر عمل اور حق پر عمل سے بالجبر منع کیا جائے گا فتنے کے یہ تین مراحل تو اس سے پہلے بھی انسانی دنیا نے محدود اور جزوی طور پر دیکھے ہیں لیکن یہ تینوں مرحلے یکجا ہو کر پورے کرہ ارض کو اپنی لپیٹ میں لے لیں گے ناظرین دجال کے بارے میں کچھ اور نشانیاں بتائی جاتی ہیں کہا جاتا ہے کہ دجال یہودیوں کی نسل سے ہوگا جس کا قد ٹھگنا ہوگا دونوں پاؤں ٹیڑے ہوں گے جسم پر بالوں کی بھرمار ہوگی رنگ سرخ یا گندمی ہوگا سر کے بال حبشیوں کی طرح ہوں گے دجال کی ناک چونچ کی طرح ہوگی بائیں آنکھ سے کانا ہوگا اس کے ماتھے پر کافر یعنی کاف الف ف ر لکھا ہوگا جسے ہر مسلمان بآسانی پڑھ سکے گا اس کی آنکھ سوئی ہوگی مگر دل جاگتا رہے گا شروع میں وہ ایمان و اصلاح کا دعویٰ لے کر اٹھے گا لیکن جیسے ہی اس کے پیروکاروں میں اضافہ ہوگا وہ نبوت اور خدائی کا دعویٰ کر دے گا نعوذ باللہ اس کی سواری بھی اتنی بڑی ہوگی کہ اس کے دونوں کانوں کا درمیانی فاصلہ 40 گز کا ہوگا ایک قدم تا حد نگاہ مسافت کو طے کر لے گا دجال پکا جھوٹا اور اعلیٰ درجے کا شعبے باز ہوگا اس کے پاس غلوں کے ڈھیر ہوں گے پانی کی نہریں ہوں گی زمین میں مدفون تمام خزانے باہر نکل کر شہد کی مکھیوں کی مانند اس کے ساتھ ہو لیں گے جو قبیلہ اس کی خدائی پر ایمان لائے گا دجال اس پر بارش برسائے گا جس کی وجہ سے کھانے پینے کی چیزیں ابل پڑیں گی درختوں پر پھل آ جائیں گے کچھ لوگوں سے آ کر کہے گا کہ اگر میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر دوں تو تم کیا میری خدائی کا اقرار کرو گے لوگ اس بات میں جواب دیں گے کہ ہاں ہم تمہاری خدائی کا اقرار کریں گے اب دجال کے شیطان ان لوگوں کے ماں باپ کی شکل لے کر نمودار ہوں گے نتیجتاً بہت سے افراد ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے ناظرین اس کی رفتار آندھیوں سے زیادہ تیز بالوں کی طرح رواں دواں ہوگی وہ کرشموں اور شوبدہ بازیوں کو لے کر دنیا کے ہر ہر چپے کو روندے گا تمام دشمنان اسلام اور دنیا بھر کے یہودی امت مسلمہ کے بغض میں اس کی پشت پناہی کر رہے ہوں گے دجال مکہ معظمہ میں گھسنا چاہے گا مگر فرشتوں کی پہرہ داری کی وجہ سے ادھر گھس نہ پائے گا اس لیے وہاں سے ذلیل ہو کر واپس مدینہ منورہ کا رخ کرے گا
اس وقت مدینہ منورہ کے 7 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے پر فرشتوں کا پہرہ ہوگا، لہٰذا یہاں پر بھی اس کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ انہی دنوں مدینہ منورہ میں 3 مرتبہ زلزلہ آئے گا، جس سے گھبرا کر بہت سارے بے دین شہر سے نکل کر بھاگ نکلیں گے، اور باہر نکلتے ہی دجال انہیں لقمہ تر کی طرح نگل لے گا۔ آخر کار ایک بزرگ اس سے بحث و مباحثے کے لیے نکلیں گے اور خاص اس کے لشکر میں پہنچ کر اس سے متعلق پوچھیں گے۔ لوگوں کو اس کی باتیں اچھی نہیں لگیں گی، لہٰذا اس کے قتل کا فیصلہ کریں گے، مگر انہی میں سے چند افراد آڑے آ کر یہ کہہ کر روک دیں گے کہ ہمارے خدا دجال کی اجازت کے بغیر اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ اس بزرگ کو دجال کے دربار میں حاضر کیا جائے گا، جہاں پہنچ کر یہ بزرگ چلا اٹھے گا کہ میں نے پہچان لیا، تو ہی دجال ملعون ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تیرے ہی خروج کی خبر دی تھی۔ دجال اس خبر کو سنتے ہی آپے سے باہر ہو جائے گا اور اس کو قتل کرنے کا فیصلہ کرے گا۔ درباری فوراً اس کے 2 ٹکڑے کر دیں گے۔ اب دجال اپنے حواریوں سے کہے گا کہ اگر میں اس کو دوبارہ زندہ کر دوں تو کیا تم کو میری خدائی کا پختہ یقین ہو جائے گا؟ یہ دجالی گروپ کہے گا کہ ہم تو پہلے ہی آپ کو خدا مانتے آ رہے ہیں، البتہ اس معجزے سے ہمارے یقین میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ دجال اس بزرگ کے دونوں ٹکڑوں کو اکٹھا کر کے زندہ کرنے کی کوشش کرے گا، ادھر وہ بزرگ حکم الہی سے کھڑے ہو جائیں گے اور کہیں گے اب تو مجھے اور بھی زیادہ یقین ہو گیا ہے کہ تو ہی دجال ملعون ہے۔ وہ جنجلا کر دوبارہ انہیں ذبح کرنا چاہے گا، لیکن اب اس کی قدرت سلب کر لی جائے گی۔ دجال شرمندہ ہو کر انہیں اپنی جہنم میں جھونک دے گا، لیکن یہ آگ ان کے لیے ٹھنڈی اور گلزار بن جائے گی۔ اس کے بعد وہ شام کا رخ کرے گا، لیکن دمشق پہنچنے سے پہلے ہی حضرت امام مہدی علیہ السلام وہاں آ چکے ہوں گے۔ دجال دنیا میں صرف 40 دن رہے گا، ایک دن ایک سال، دوسرا دن ایک مہینہ، اور تیسرا دن ایک ہفتے کے برابر ہوگا، جبکہ بقیہ دن معمول کے مطابق ہوں گے۔ امام مہدی علیہ السلام دمشق پہنچتے ہی زور و شور سے جنگ کی تیاری شروع کر دیں گے، لیکن صورتحال بظاہر دجال کے حق میں ہوگی، کیونکہ وہ اپنی مادی و افرادی طاقت کے بلبوتے پر پوری دنیا میں اپنی دھاک بٹھا چکا ہوگا، اس لیے عسکری طاقت کے اعتبار سے تو اس کی شکست بظاہر مشکل ہوگی، مگر اللہ کی تائید اور نصرت کا سب کو یقین ہوگا۔ تمام مسلمان نمازوں کی ادائیگی دمشق کی قدیم مسجد جامع عمودی میں ادا کریں گی۔ ملی شرازہ میں لشکر کی تربیت اور یہودیوں کے خلاف صف بندی کو منظم کرنے کے ساتھ ساتھ امام مہدی علیہ السلام دمشق میں اس کو اپنی فوجی سرگرمیوں کا مرکز بنائیں گے، اور اس وقت یہی مقام ان کا ہیڈ کوارٹر بنے گا۔ امام مہدی علیہ السلام ایک دن نماز پڑھانے کے لیے مصلے کی طرف بڑھیں گے تو آئین اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ نماز سے فارغ ہو کر لوگ دجال کے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ایسا گھلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر اس کو قتل کر دیں گے، اور حالت یہ ہوگی کہ شجر و حجر آواز لگائیں گے کہ اے روح اللہ، میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے۔ چنانچہ وہ دجال کے چیلوں میں سے کسی کو بھی نہ چھوڑیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلیب کو توڑ دیں گے، یعنی صلیب پرستی ختم کریں گے، خنزیر کو قتل کر کے جنگ کا خاتمہ کریں گے۔ اس کے بعد مال و دولت کی اتنی فراوانی ہوگی کہ اسے کوئی قبول نہ کرے گا، اور لوگ ایسے دیندار ہو جائیں گے کہ ان کے نزدیک ایک سجدہ دنیا و ما فیہا سے بہتر ہوگا۔ ناظرین، یہاں پر اختتام ہوتا ہے دجالی فتنے کی سٹوری کا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔